الحمد لله، الحمد لوليه والصلاة على نبيه وعلى آله وصحبه المتأدبين بآدابه، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، صدق الله مولانا العظيم. صدر جلسہ حضرت پیر صاحب دامت برکاتکم، حضرت مولانا محمد آیا صاحب، علماء کرام، مشایخ اور ختم نبوت ذیلی انتظامیہ کارکنان اور جملہ حاضرین سامعین گرامی قدر اور والہین پیغمبر آخر الزمان اور جملہ سامعین، نن بیا الحمدللہ دستا سو ټول علاقہ دا وطن د شب قدر دا ټول اطراف مسلمانان علماء اهل الله طلباء په دې متفق دي، او دستا سو دا ولولا او جذبہ او دا بهار او دا حاضری دا منظر او کثرت او یو عجیب ذوق او دا جذبات او یو عجیب منظر دے، تو ایسے لگتا ہے، ایسے لگا، ایسے لگا، ایسے لگا گویا کہ اس تمام علاقے کے لوگوں نے فیصلہ کر لیا ہے، جب تک زندگی ہے اور جسم کے رگوں میں زندگی کا خون دوڑ رہا ہے، جب تک بدن میں سانس ہے، آخری سانس تک پیغمبر کی ختم نبوت کا دفاع کرتے رہیں گے انشاءاللہ. تیری ہر بات گوارا ہے مگر شیوائے دل، تیری ہر بات گوارا ہے مگر شیوائے دل، جس میں توہین وفا ہو مجھے منظور نہیں. امیر شریعت حضرت مولانا سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ لگستا سو جذبہ دا دا ولولہ دا دا جوش جنون دے، او بیخپل قیادت پا اشارو باندے دا پیغمبر دا نامو سے رسالت دا حفاظت دا پارا سر ور کولو تا اولاد قربانو تا تیار یئی، دغ منظر زمونگ اکابر ہو دے، دغ دست دا آغی دے. عطا اللہ شاہ بخاری دا انگریز خلاف میدان تراو وتلو، دا انگریزانو پالتو او دا انگریزانو کرلے شوے بوٹے نجس غلام قادیانے دا آغا تعاقب کے میدان تراو دانگل، انگریز حکومت ہو آغی گرفتار ہو، آغی ورتاوے انگریزانو ورتاوے کہ عدالت تیرا رہی، انگریز پا عدالت کے مقدمہ روانہ شوا، عطا اللہ شاہ بخاری با دا انگریز پا عدالت کے ڈنکی کے چوٹ میں بازار میں ہو یا برسر دار ہو، میں ہر حال میں ختم نبوت کا نعرہ لگتا ہوں گا. تم میرے سنو، میرا مشن یہ ہے، جو ختم نبوت کا دشمن ہے وہ انسانیت کا غدار ہے، نبی کا غدار ہے، اسلام کا غدار ہے. عطا اللہ شاہ بخاری کہہ رہا ہے کہ میرے رب کا بھی فیصلہ ہے اور اسلام کا فیصلہ ہے، میرے نبی کا فیصلہ ہے، جو محمد کی نبوت کے مقابلے میں مکمل نبوت کا دعوے دار ہے، مرتد ہے، واجب القتل ہے. اس وقت فوراً جج نے اعلان کر دیا کہ عدالت کا فیصلہ ہے، تمہیں پھانسی کی سزا مل گئی ہے. امیر شریعت رحمت اللہ علیہ فی البدی پکار اٹھے دار کے حقدار کو قید سے سالہ ملے، دار کے حقدار کو قید سے سالہ ملے، ہے مشکل آسان ہوتے
ہوتے رہ گئے عدالت تتلو پا خوشحالی دا پانسی پا سزا خوشحالی اس مسلسل خوشحالی دا شیر میں پدے ہوئے جسنگ آگئی دا پانسی سزا ورطوارو والا دا دے خوشحال شو بارک ترالو جیل تراغلو ایسی ایڈی رو پس چھو لگے دا پولیس او لگے دو افسران بطلل رپورٹ پہ اولارو عدالت تبراغلل عدالت پہ تپوس کولو اتا اللہ شاہ امیر شریعت کس حال میں ہے اغیب ورتوے آدھر خوشحال دے دا پاسی پہ انتظار دے دا تاریخ پہ انتظار دے ہم نے کان رکھا وہ گنگنا رہا تھا کہ پاسی میرے لئے جنت ہے اور جنت کا وصال ہے جنت کا وسیلہ ہے چھوڑ دو کاخے محبت کے دریچے سارے چھوڑ دو کاخے محبت کے دریچے سارے چھوڑ دو کاخے محبت کے دریچے سارے میرے محبوب کے دامن کی ہوا آتی ہے وے سبحان اللہ پس زور وے سبحان اللہ عدالت حیران اور جج حیران بے پیشیور کرامات رو گوارے عدالت ترالو آشیر چندر درتا ہوئے داغے پر سمندر دگا دے نن عدالت کے دیر پا جرت پا بہادری رالے ورتوے اتا اللہ تب پانسائی خوشحالے کوئی دا خوشحالیم تم اتمینے زم اتمینیم اگوی داولے کوئی دا میں مقصد حیات دے چیز پیغمبر پا نامو سے ختم نبوت زان ٹکڑے ٹکڑے کم اور زان قتل کم اور شہادت اعزاز ماتا ملو شی جج کے نست دلو کاغذن راواکشتل اور منشت ہوئے لکھا فیصلہ ہم نے عطا اللہ شاہ بخاری کو سزا دینی ہے انعام نہیں دینا اکرام نہیں کرنا احترام نہیں کرنا ان کا مطالبہ نہیں ماننا لکھو ہم نے ان کی پھانسی کی سزا کو 3 سال کی قید سے بدل دیا ہے دے وقت عطا اللہ شاہ بخاری پر جڑاش ہو دار کے حقدار کو قید سے سالا ملے دار کے حقدار کو قید سے سالا ملے ہے مشکل عرصہ ہوتے ہوتے رہ گئی بے واپس بارک تو لے گلو بے تپوس ہو کو عطا اللہ شاہ بخاری پر کم حالت کے دے ہیرو پورٹ پر تور کو کوئی پجڑا کے پماتم کے پغم کے پدرد و علم کے نو زمونگ اکابرو زمونگ مشایخو حدف دغا مقصد حیات دغا اور مشن دغا اور در ٹول مشن مین پینٹ دغا کہ اللہ کے پیارے پیغمبر کی ختم نبوت کے تحفظ کے لیے بقا کے لیے حفاظت کے لیے ترویج کے لیے اور پوری دنیا میں ختم نبوت کا جھنڈا لہرانا پڑے تو لہرائیں گے جان دے دیں گے جسم کے ٹکڑے کرا دیں گے لیکن ختم نبوت کے دامن کو نہیں چھوڑیں گے شیخ الہند مولانا محمود حسن دیوبندی رحمت اللہ علیہ پہ بستر مرگ کے دے مرض الموت کے دے لرزے گی پہ وجود تبر آگلے دا اور بے قرار اور بے چینہ اور پہ بدحال کے پریشان حالہ پریشان بالا اور سرگ نوخ کے روان اس شاگردان ورطوالار مشیخ ورطوالار علماء فقہ محدثین ورطا لاس پناوالار حضرت جاڑے والے حضرت پریشانی والے ستاد نظر عالم دے دور تاوے ما اصل خبر اداوہ تول عمر ما دا قرآن درس کرے دے حدیث و درس کرے دے اور دا بخاری درس میں کرے دے قرآن ترجمہ و تفسیر ملے کرے دے زمان حضرت تمنا دا زمان دا بدا دعا و تول عمر خدایا ما سرس اخلاص نشتا عمل نشتا تقوی نشتا للہیت نشتا یو بدن نے دا بدن میں دا منکرین ختم نبوت گستاخان و رسول گستاخان رسول پر مقابلہ کے استعمال کا اور جو لوگ نبوت کا انکار کرتے ہیں ختم نبوت کا انکار کرتے ہیں ان کے ساتھ میرا جہاد ہو میرا مقابلہ ہو میدان کارزار ہو میں بھی الغار کروں وہ بھی الغار کر دیں آخر ربا میرے جسم کے ٹکڑے کر دیا جائیں
میرے ہاتھ کاٹ دیے جائیں، میرے پاؤں کاٹ دیے جائیں، میرے گردن کاٹ دی جائے، میرے جسم کے چیتھرے اڑائے جائیں، مجھے ذبح کر دیا جائے، اور پھر میرے جسم کے تمام ٹکڑوں کو جلا کر راکھ پورے عالم میں پھیلا دی جائے۔ ربا میدان معاشر میں جب تو مجھے اٹھائے، میرے سارے بدن کو جوڑ کے، میرے ٹکڑوں کو جوڑ کے، میری راک کو جوڑ کے، میرے ہاتھوں کو جوڑ کے، اللہ پھر میرے ہاتھ پہ میرا سر رکھ دے، میں کٹے سر کے ساتھ آپ کی بارگاہ میں کھڑا ہو جاؤں۔ محمود الحسن جب تو مجھے کہو، محمود الحسن کیا لائے ہو، کیا لائے ہو، کیا لائے ہو، میں عرض کروں یا اللہ میرے پاس کوئی عمل نہیں ہے، اخلاص نہیں ہے، تقوی نہیں ہے، ریاضت نہیں ہے، مجاہدہ نہیں ہے، للہیت نہیں ہے، نمازیں نہیں ہیں، قرآن پڑھایا ریاکاری کا استعمال ہے، جہاد کیا انگریز کے خلاف ریاکاری کا استعمال ہے، اور حدیث پڑھائی ریاکاری کا استعمال ہے، تفسیر پڑھائی ریاکاری کا استعمال ہے، ریشمی رومال کی تحریک چلائی ریاکاری کا استعمال ہے، لیکن ربا میرے پاس ایک اپنا جسم تھا، اپنے جسم کو ناموس رسالت کے لیے ٹکڑے کرا کے، ذبح کرا کے لایا ہوں، اور تو فرمائے نا محمودہ صدقتا، یا محمودہ صدقتا، تم سچ کہتے ہو محمود الحسن، تم سچ کہتے ہو، لیکن میرے عزیز فضلا میری وہ دعا قبول نہیں ہو رہی، اور میں بستر مرگ پر ریڑیاں اگر اگر کر، میں بستر مرگ پر اپنی ریڑیاں اگر اگر رگڑ رگڑ کر تڑپ رہا ہوں، اور شہادت کی تمنا کے لیے رو رہا ہوں، ہے میری تمنا تھی گلے پہ خنجر قاتل سرے تسلیم سجدے میں، گلے پہ خنجر قاتل سرے تسلیم سجدے میں، گلے پہ خنجر قاتل سرے تسلیم سجدے میں، یہ ارما دیکھنا ہے کب دل بسمل سے نکلے گا۔ جو محمد علی نور اللہ مرقدہ ڈیر لوئے سارے عظیم انسان دے خط میرے بہت ڈیر لوئے خطیب و ادیب اور دائی روان تقریر اگئی اور اس پر بیان کے وہ مثال ورکائی ویچے، میں نے ایک دفعہ دیکھا دریائے راوی میں سیلاب آیا ہوا تھا، طوفان تھا، بادل آئے برسے، ٹھنڈ تھی اور ٹھنڈی ہوائیں چل رہی تھی، ژالہ بار ہو رہی تھی، طوفان ایسا غضب کا، کشتیاں ٹوٹ گئی، لوگ ڈوب گئے، ایک کشتی وہ بھی ٹکڑے ٹکڑے، تختے تختے ہو گئی، لیکن ایک تختے پر ایک ماں باقی رہی، اور ننا چھوٹا معصوم بچہ اس کے گود میں تھا، بچے کو سینے کے ساتھ لگایا اور دونوں باؤں سے مضبوط پکڑ لیا، بڑا پیارا سہارا دیا۔ اس کے بعد طوفان کا مقابلہ کرتے ہوئے، موجوں کا مقابلہ کرتے ہوئے، سیلاب کا مقابلہ کرتے ہوئے، ٹھنڈے تھپیڑوں کا مقابلہ کرتے ہوئے، طوفانی لہروں کا مقابلہ کرتے ہوئے، اپنے بچے کو سینے کے سر لگائے، کنارے پہ پہنچی اور کنارے پہ اتری، بچے کو ہاتھ میں پکڑے، سینے کے ساتھ لگائے، غیق کی نیولے ساحل پہ اتر گئی، آگے ٹھنڈ کی وجہ سے، سردی کی وجہ سے، ژالہ باری کی وجہ سے پاؤں شل ہو گئے تھے، ہاتھ شل ہو گیا تھا، جسم میں طاقت ختم ہو گئی تھی، ہاتھوں میں قوت بطش پکڑنے کی صلاحیت ختم ہو گئی تھی، بچہ گود میں چھلانگے لگانے لگا، ماں آگے بڑھنے کی طاقت نہیں رکھتی تھی، مزید قدم زمین پر اٹھانے اور رکھنے اور چلنے کی سکت نہیں رکھتی تھی، بچہ ماں کے دامن میں چھلانگے لگاتا ہوا، کھیلتا ہوا، کودتا ہوا، حرکتیں کرتا ہوا، ماں کے ہاتھوں سے پھسل کر دریا میں گر گیا، اور دریائے راوی کا سیلابی ریلا اسے بہا کر لے گیا، ماں بیٹے کے منہ کو تکتی رہی، اسے ڈوبتے ہوئے تکتی رہی، اسے غوطے کھاتے ہوئے تکتی رہی، کہا بیٹا بیٹا
بیٹا لخت جگر نور نظر جگر گوش ہے ہم، میں نے طوفان کا مقابلہ کیا تیرے حفاظت کے لیے، میں نے طوفان کا مقابلہ کیا تیرے بقا کے لیے، میں نے موجوں کا مقابلہ کیا تیری سلامتی کے لیے، میں نے ژالہ باری برداشت کی تیری بقا کے لیے۔ بیٹا میری زندگی تیرے لیے تھی، جب تو نہ رہا، جب تو نہ رہا تو تم نہ رہا تو میں کس لیے زندہ ہوں؟ چھلانگ لگا کر دریا میں اپنے بیٹے کے پیچھے اپنے آپ کو بھی قربان کر دیا۔ لوگو جب میرے محمد کی آبرو نہ رہے، میرے محمد کی عظمت نہ رہے، میرے محمد کی ختم نبوت نہ رہے، میرے محمد کے قرآن کو پاکستان کے اسمبلی سے بیر پھانکا جائے اور ایک ممبر اسمبلی کہے مولوی یہ تیرا قرآن جا رہا ہے ڈیری کی طرح پھینک دے، میرے محمد کی سیرت کو، میرے محمد کی ریاست کو یہاں مذاق بنا دیا جائے، جہاں میرے محمد کے قرآن کا تحفظ نہ ہو، نظام کا تحفظ نہ ہو، ناموس کا تحفظ نہ ہو، ختم نبوت کا تحفظ نہ ہو۔ تو لوگو ہم زندہ کیوں ہیں؟ ہم بھی اس ماں کی طرح جس نے اپنے بیٹے پر اپنے آپ کو نچھاور کر دیا تھا، جب قرآن نہ رہے، نبی کا فرمان نہ رہے، ختم نبوت نہ رہے، ناموس رسالت نہ رہے، انشاءاللہ میدان کارزار میں دانگ کر چھلانگ لگا کے کفر کو گریبان سے پکڑ کے ذلیل کر کے ختم نبوت کا پرچہ پورے عالم میں لہرائیں گے۔ اور آخری بات میں آپ سے وعدہ لیتا ہوں، حکمران ہو تم بھی سن لو، سیاستدان ہو تم بھی سن لو، ممبران پارلیمنٹ تم بھی سن لو، مغربی قیادت تم بھی سن لے، دم بریدہ سگان یورپ اقوام متحدہ کے غنڈوں بدماشوں تم بھی سن لو، اس بڑے سیلاب کا یہ بہت